الله ولي الذين آمنوا. فرعون کی باندھی مسلمان ہو گئی, کلمہ پڑھ لیا. فرعون کو پتا چل گیا, اس نے پکڑوایا, آگ جلائی, تیل کڑا میں تیل کھولنے لگا. اس کو دو بیٹیاں تھیں, ان کو پکڑوایا, کہا اب بول, اگر میرا کلمہ پڑھتی ہے تجھے زندگی مبارک, بچیاں مبارک, اگر موسیٰ کا کلمہ پڑھتی ہے پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا پھر تمہیں جلاؤں گا. لا الہ الا اللہ. انہیں کہا فرعون یہ میری دو ہیں, میری سو بھی ہوتی تو میں آگ میں ڈال دیتی, یہ تو دو ہیں, دو ہیں. اولاد کے لیے کرتے ہو نا, شراب کیوں بیچ رہا ہے, بچوں کا مستقبل بن جاوے. یہ ماں دیکھو, یہ ماں کھڑی ہوئی ہے, جو ماں کا کلیجہ زیادہ نرم ہوتا ہے اولاد کے لیے, اس لیے اللہ نے اپنی محبت کی تشبیہ باپ سے نہیں دی, ماں سے دی ہے. اور یہ ماں کھڑی ہے, ایک بول پر کہہ سکتی ہے, ایک بول کفر کا بولے, گھر جا کے توبہ کرے, ایمان بھی بچ گیا, اولاد بھی بچ گئی. اس نے کہا یہ تو دو ہیں, سو بھی ہوتی تو قربان کرتا. تو انہوں نے بڑی بچی کو کھینچا, اس نے اما کو پکارا, اس ماں پہ کیا گزری ہوگی جب اس کی بچی کو آگ کی طرف گھسیٹا جا رہا ہوگا. اس کو ٹانگوں سے پکڑا, یوں چھوڑا, کھولتے تیل میں وہ مچھلی کی طرح تلی گئی, ماں کا کلیجہ پھٹ گیا, لیکن آہ نہ کر لبوں کو سے, عشق ہے دل لگی نہیں, سینے پہ تیر کھائے جا, آگے قدم بڑھائے جا. آہ نہیں کی تو اللہ نے آنکھوں سے پردہ ہٹایا, ماں نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا, وہ کہہ رہی اماں صبر کرو, جنت میں کٹھے ہونے والے ہیں. پھر وہ معصوم دودھ پیتی بچی کو پکڑا جو دل کے زیادہ قریب ہوتی ہے, اس کو تو پتہ بھی نہیں چلا, وہ بڑی کو تو پتہ چل رہا تھا کیا ہونے والا ہے, اس کو تو کچھ پتہ نہیں, اس کی تو چیخ بھی نہ نکلی, وہ تو گئی اور تل کے راک اور کوئلہ ہو گئی. پھر اللہ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور ماں نے بچی کی روح کو نکلتے دیکھا, کہا اماں صبر کرو ابھی اکٹھے ہو جائیں گے. پھر اس نے باندی کو پکڑا تو اس نے کہا ایک خواہش ہے, ایک درخواست. فرعون نے کہا کیا؟ کہ جب مجھے بھی جلا دو تو ہم تینوں کی ہڈیاں اکٹھی دفن کر دینا, جدا نہ کرنا. کہا ہاں ہاں کر دیا جائے گا. وہ بھی جل گئی, پیرس والوں کو پیغام دے گئی کہ اللہ کو یوں بھی راضی کیا جاتا ہے. یہ کہانیاں تم نے سنی نہیں, میں تمہیں سنا رہا ہوں. اس کی ہڈیوں کو دفن کر دیا. 2000 سال کے بعد ہمارے نبی معراج پہ جا رہے ہیں, معراج پہ جا رہے ہیں. جب آپ بیت المقدس سے گزرتے ہوئے پہنچے تو آپ کو جنت کی خوشبو آئی, قریب کرو, آپ کو جنت کی خوشبو آئی, آپ نے جبریل سے پوچھا یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ فرعون کی باندی اپنی بیٹیوں کے ساتھ جہاں دفن ہے یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے, اور اس کو مرے ہوئے 2000 سال ہو چکے ہیں, 2000 سال سے اس کی قبر خوشبودار ہے, اور وہ پیغام دے رہی ہے پیرس والوں کو کہ اللہ کو یوں بھی راضی کیا جاتا ہے.